حنیف قریشی صاحب نے یہ کہا کہ جناب علی معاویہ بھائی بھائی نہیں کہنا چاہیے، کیوں؟ یہ خارجیوں کا طریقہ ہے، یہ اہل سنت کا نعرہ نہیں ہے۔ سیدی آل حضرت تو آپ ویسے ہی نام لیتے ہیں نا، تو آل حضرت کو تو آپ نے پڑھا ہی نہیں ہے، وہ تو میں نے بیان کیا ہے، بڑا تھوڑا سا بیان کیا، بیان تو بہت زیادہ کر رہے ہیں میں نے۔ اگر جناب علماء کے پاس جانا ہے، مسئلہ سمجھنا ہے، تو آئیے شیخ الاسلام محدث لاہوری کنز العلماء ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی بارگاہ میں بیٹھیے، امیر المجاہدین حضرت قبلہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، میرا اور قبلہ خادم حسین رضوی صاحب کا اکٹھا خطاب تھا ملتان میں، حضرت علامہ حامد علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مرکز پہ۔ تو اس وقت یہ جناب والا حضرت امیر معاویہ کے نام کے حوالے سے انہوں نے نیا بلنڈر کیا تھا، تو میں نے حضور قبلہ امیر المجاہدین کی خدمت میں عرض کیا کہ اس کو سمجھائیں، تو آپ نے پتہ کیا فرمایا؟ واللہ میں ممبر رسول پہ آپ نے فرمایا، میں نے اسے کہا اوئے تجھے تک، یہ لفظ یہ سکائل تھا قبلہ خادم حسین، میں اس نے کیا تینوں تکلیف کے وے، ہر چھ مہینے بعد تین تکلیف ہوندی ہے، وجہ کے وے؟ قریشی صاحب خدا کے بندو عقل کو ہاتھ مارو، کیا کر رہے ہو یار؟ بار بار بچوں کی طرح آپ کو سمجھانا پڑتا ہے، بار بار سبق سکھانا پڑتا ہے، ہر چھ مہینے کے بعد آپ نیا بلنڈر کرتے ہیں۔ میرے ساتھ ڈرائیونگ کر لیں آپ کی اصلاح ہو جائے گی، ویسے ڈرائیور میں نے رکھا ہوا ہے لیکن آپ کو فرنٹ پہ بٹھاؤں گا انشاءاللہ۔ آپ چھ مہینے میرے بھائی ہیں، آپ چھوٹے یار، چھوٹے بھائیوں سے بندہ کیا مسئلہ، آپ ڈرائیونگ کریں کیا مسئلہ ہے، آپ کو پوری تنخواہ دوں گا، مانگو کتنی مانگنی، چھ مہینے میرے ساتھ لگائیے آپ کو انشاءاللہ آپ کی اصلاح ہو جائے گی۔ یہ تو خارجیوں والا سٹائل ہے جو آپ اپنا رہے ہیں، یہ تو وہابیوں والا سٹائل ہے جناب جو آپ اپنا رہے ہیں۔ اس لیے قریشی صاحب اپنی اصلاح کریں، آپ پٹڑی سے بڑے پرانے اترے ہوئے ہیں، آپ اپنی اصلاح کریں۔ آپ کہتے ہیں علی اور معاویہ بھائی بھائی نہیں کہہ سکتے، وجہ اگر وجہ یہ ہو کہ جناب حضرت علی سے ٹکرائے حضرت امیر معاویہ، جنگ کی حضرت امیر معاویہ نے حضرت علی کے ساتھ، وہ جناب والا نزاعات، اختلافات، وہ مشاجرات، جنگ صفین، جنگ جمل، تو اس بنیاد پہ بھائی بھائی نہیں کہنا چاہیے۔ تو اگر میں یہ ثابت کر دوں کہ مولا علی نے خود ان کو اپنا بھائی کہا، اس پہ کہو سبحان اللہ، ذرا اونچی کہو سبحان اللہ۔ 29 میں جلد دیجیے گا۔ اب حنیف قریشی صاحب آپ کے نام کے ساتھ لگتا ہے شمشیر اعلی حضرت، میں نے کہا شمشیر اعلی حضرت صاحب، اعلی حضرت کو آپ پڑھتے نہیں ہیں، مہربانی کر کے جو بستہ آپ ساتھ لے جاتے ہیں نا، وہ کاپیاں جو چھوٹی چھوٹی آپ نے بنائی ہوئی ہیں نا، ان کاپیوں کو گھر رکھیں، میں آپ کے بڑے بھائی ہونے کی حیثیت سے، آپ مجھے 8 سال تو باپا کہتے رہے، 5 سال آپ مجھ سے چھوٹے ہیں، میں اپنے بھائی ہونے کی حیثیت سے، بڑا بھائی ہونے کی حیثیت آپ کو نصیحت کر رہا ہوں کہ قریش صاحب کاپیاں نہ لے جایا کریں، آپ شمشیر اعلی حضرت ہیں، فتح و رضویہ شریف ساتھ لے جایا کریں، فتح و رضویہ شریف لوگوں کو سنایا کریں۔ اب آئیے سنن الکبریٰ کی حدیث، کو سبحان اللہ، مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر بھی موجود، سنن سعید بن منصور کے اندر بھی موجود، اور سنن الکبریٰ کے ریفرنس سے سیدی و مرشدی آقائی و مولائی امام آل سنت مجددین و ملت الشاہ امام احمد رضا رحمت اللہ علیہ نے یہ فتاوی رضویہ شریف ہے، 29ویں جلد ہے، اور اس 29ویں جلد کا جناب والا آپ صفحہ کھول لیجئے 359، 359، سید اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مولا علی کا یہ فرمان ہے، اخواننا بغو علینا، حدیث کیا ہے، حدیث کیا ہے؟ ایک شخص نے حضرت علی سے پوچھا کہ یہ جو جنگ جمل میں سفین میں آپ کے ساتھ جنہوں نے لڑائیاں کی ہیں، یہ مشرک ہیں؟ کہا استغفر اللہ، وہ تو شرک سے خود بھاگ کے آئے ہیں توحید کی طرف۔ کہا یہ منافق ہیں؟ کہا منافق تو وہ ہوتا ہے جو اللہ کا ذکر قلیل کرے، تھوڑا کرے، وہ تو ہر وقت اللہ کے ذکر میں لگے رہتے ہیں۔ کہا پھر یہ منافق بھی نہیں،
مشرک بھی نہیں، سنو مولا علی کا نام لے کے یہ سازشیں لوگ کر رہے ہیں کہ کوئی امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا نام نہ لے۔ خدا کی قسم جو دعائیں میرے مصطفیٰ نے مولا علی کے حضرت امیر معاویہ کی شان میں کی ہیں وہ آپ پڑھیں، بخاری شریف میں جو حدیثیں، جامع ترمذی میں جو حدیثیں، وہ تو میرے پاس وقت نہیں ہے، میں اگلے جمعے پہ عرض کروں گا، وہ کرنا وہ میں تیاری میں نے کی ہوئی ہے۔ حضرت مولا علی نے فرمایا نہ وہ مشرک ہیں نہ وہ منافق ہیں، تو پھر علی کون ہے جو آپ کے ساتھ جنگیں کرنے والے ہیں؟ فرمایا اخواننا، وہ میرے بھائی ہیں، وہ میرے بھائی ہیں۔ میں نے کہا قریشی صاحب آپ نے فتح رضویہ شریف نہیں مطالعہ فرمایا؟ کاپیاں چھوڑ دیں، فتح رضویہ شریف بستے میں رکھیں۔ اخواننا بغوا علینا، فرمایا وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں، ہمارے بھائی۔ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ وہ ہمارے بھائی ہیں۔ تو یہ فتح رضویہ شریف خود مولا علی نے ان کو بھائی کہا، اور اگر میرے غوث پاک نے ان کو بھائی کہا تو توجہ کر رہے ہیں۔ علی اور معاویہ کو بھائی بھائی قرآن کی آیت سے غوث پاک نے ان کو بھائی بھائی کہا تو پھر کیا بنے گا جناب؟